बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। अच्छा, ये खबरें हैं कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब भी ना, जो इस वक्त बिल्कुल गुप्त हालत में बैठे हुए हैं ना, वो कहीं ना कहीं अपोजिशन से मुज़ाकरात के लिए खुद मैदान में भी हैं। और उन्होंने जिनको नुमाइंदगी दी हुई है ना, वो बाकायदा तौर पर चाहे महमूद खान अचकज़ई साहब हों, चाहे मौलाना फजल रहमान साहब हों, और दीगर अपोजिशन जो रहनुमा, उनके साथ बाकायदा तौर पर राब्ते में। और जिस टीम मेंबर को उन्होंने चुना है, वो उसके साथ काफ़ी मीटिंग शीटिंग भी कर चुके हैं। तो पर जो खबरें हैं, मैं अभी तफसील में आपके साथ शेयर करता हूँ। मोहसिन नकवी साहब के इस्तीफ़ा का मुतालबा आ रहा है जी, कि उनको इस्तीफ़ा फिलफौर देना चाहिए ही चाहिए। और दुख की बड़ी ये है कि मोहसिन नकवी साहब का इस्तीफ़ा है, लेकिन सोशल मीडिया पर सारी तनकीद इस्टेब्लिशमेंट की तरफ हो रही है। उनके एक एक कदम की तनकीद इस्टेब्लिशमेंट की तरफ हो रही है, क्योंकि हर जगह पे नज़र ही वही आते हैं। और हुकूमत कहती है ना ना बाबा, इनको नहीं छेड़ सकते। तो मैं उसकी डिटेल्स भी आपके साथ शेयर करता हूँ। अख्तर मेंगल साहब के इस्तीफे के बाद एक अहम पेशरफ्त हुई है, एज़ पर माई प्रोडिक्शन, कि करना पड़ना है, क्योंकि ये वफाक से अपने आप को अलहदा करना, इस्लामाबाद से अपने आप को अलहदा करना, इस्तीफ़ा देना, और चारों तरफ घूम के कह के कहना कि सारे शहर ने पहने हैं दस्ताने। तो ये कोई छोटी बात नहीं है, ये वो अलहदगी वाली अप्रोच को हवा देने वाली बात है। और स्टेक होल्डर्स को बीच में आना होगा, और आए हैं जी कुछ स्टेक होल्डर्स अख्तर मेंगल साहब के इस्तीफे के हवाले से। एक दो और भी खबरें हो रही है। मकबूल जान साहब का मैंने बताया था कि उनका ज़मानत नहीं होने वाली है, अभी वो लंबे हैं, तो उनकी ज़मानत नहीं हुई। उसकी भी कुछ डिटेल्स आपके सामने रखता हूँ। रिक्वेस्ट, चैनल देख रहे तो चैनल सब्सक्राइब कर दें, ताकि मेरा और आपका ये रब्ता रहे जी। सबसे पहले मरीम नवाज साहबा का जो प्रोग्राम था ना, उसको ज़बरदस्त और बड़ा धचका लगा पंजाब के हवाले से। आपको याद होगा, पंजाब हुकूमत ने अपने तरक्याती बजट में से कट निकाला, कट डाला, और उसमें से पैसे निकाल के ना तकरीबन 45 अरब रुपए की बिजली में सब्सिडी दी थी, 2 महीने के लिए ना। और पहली सब्सिडी आ भी गई है लोगों को बिलों में। और बल्कि उन्होंने दूसरे सूबों को भी तलकीन दी की थी कि मुझे ताने तीसरे ना मारे, मैं बहुत अच्छी एडमिनिस्ट्रेशन चल रही है, मेरे पास एडवाइजरी बड़ी ज़बरदस्त है। तो अगर आपको इतना ही है मसला, तो आप खुद भी अपनी आवाम को ले लीजिए। सिंध को भी उन्होंने यही कहा, के पी के को भी उन्होंने यही कहा था, कह रहे मुझे बात करने से बेहतर है कि आप ज़रा सूबों को भी कहा था कि आप हमारी पैरवी करें, हम आपकी हौसला अफजाई करेंगे। अगर आपको नहीं पता तो हमसे ले लें मशवरा, हमसे सारी प्लानिंग ले लें, हम आपको आगाह कर देते हैं। तो बहरहाल उन्होंने सुबह को एक ताना भी दिया, बल्कि करोड़ों रुपए अपनी तशहीर पे भी लगाए, और फिर वो तो मैं और आप हैरान ही रह गए कि बहुत क्या, ये ज़िंदगी में कितना बड़ा काम होने जा रहा है। हालांकि बिजली के बिलों में 2 महीने का रिलीफ था। और इस पर आईएमएफ की खिलाफ वर्जी कंसिडर हो गई है। आईएमएफ ने कहा नो, ये आईएमएफ मुआहदे की खिलाफ वर्जी है, और स्टाफ लेवल मुज़ाकरात में आपने कहा था कि ऐसा हम नहीं करेंगे। ये हो गया बड़ा मामला। आपको याद है इमरान खान साहब ने जाते हुए बिजली के सॉरी पेट्रोल के जो कीमतें हैं, उनको फिक्स किया था, पेट्रोल सस्ता किया था, तो उन्होंने कहा था ओ ये तो हमारे लिए बारूदी सुरंगें बिछा के चले गए हैं, और आईएमएफ के मुआहदे की खिलाफ वर्जी होगी, इसलिए आईएमएफ हमें मुआहदे पे हमारे साथ आ ही नहीं रहा, रगड़ रहा है, अपनी शराइत दे रहा है, और पता नहीं क्या क्या कर रहा है। ये सारी चीज़ें की थी। तो इधर भी यही हुआ जी, और आईएमएफ ने बिजली के बिलों पर सब्सिडी रोक दी है। मैंने कहा बिल्कुल नहीं दे सकते आप लोग ये सब्सिडी बिजली के बिलों पर, और मना कर दिया है। आईएमएफ कहता है कि मरकज़ हो यानी इस्लामाबाद हो या सूबे की हुकूमतें, बिजली के बिलों पर सब्सिडी की मजाज ही नहीं है। पैसा साढ़े को लैंदे तो लोगों को तकसीम कर दो, क्यों? मैंने कहा मजाज ही नहीं है, चाहे मरकज़ चाहे सूबा। और रिपोर्ट के मुताबिक बिजली के बिलों पर सब्सिडी से कर्ज प्रोग्राम की जो मंजूरी है, वो आगे नहीं बढ़ सकता। जी हाँ, वो खतरे में पड़ गया। जो आईएमएफ का ने अभी जो मंजूरी देनी है ना, पाकिस्तान के कर्ज की, 7 अरब डॉलर की, जो 33 किस्तों में देना है, या 33 महीनों में देना है, तकरीबन 3 साल में देना है, वो खतरे में पड़ सकता है। आईएमएफ ने शदीद एतराज किया है कि ना ही बिजली में सब्सिडी दे सकते हो, ना ही गैस के बिलों में सब्सिडी दी जा सकती है, और सितंबर से हर हाल में इस प्रोग्राम को ख़त्म किया जाए। और इस सिलसिले में वजारत ख़जाना ने, यानी पाकिस्तान की वजारत ख़जाना ने भी एक्टिव रोल प्ले कर दिया है। उन्होंने ख़त लिखकर सूबाई हुकूमतों को, यानी सूबाई हुकूमतों के मरीम नवाज साहब को बोला, सूबाई हुकूमतें तो कर ही नहीं रही थी, उन्होंने ख़त लिखकर सूबाई हुकूमतों को बिजली के बिलों में सब्सिडी ना देने की हिदायत दे दी है। आईएमएफ के मुताबिक तरक्याती फंड्स को बिजली बिलों पर सब्सिडी के लिए मुख्तस नहीं किया जा सकता। मरीम नवाज साहबा ने मुआहदे की खिलाफ वर्जी की है। उन्होंने कहा ऐसा कोई फैसला ना किया जाए, ये पाकिस्तान की वजारत ख़जाना ख़त लिख के कह रही है मरीम नवाज साहबा को, ऐसा कोई फैसला ना किया जाए जिससे मुआहदे को खतरा हो। स्टाफ लेवल मुज़ाकरात में आईएमएफ को सूबों ने यकीन दहानी कराई थी।
کہ ہم ایسا نہیں کریں گے، اپنے ترقیاتی بجٹ کو کٹ لگا کر کہیں سبسڈی نہیں دیں گے. مطلب پریشانی کی بات آ گئی ہے پاکستان کے لیے. یعنی مریم نواز صاحبہ کی بہت زیادہ اچھا بننے کی جو خواہش جو تھی وہ پورے پاکستان کو بھگتنی پڑ سکتی ہے آئی ایم ایف کے قرضے پروگرام کے سلسلے میں. چاہے اس کی کمپین چل رہی ہے، وزیر اعظم خود بھی کہہ رہے ہیں اور پتہ چل رہا ہے کہ ایس آئی ایف سی کے پلیٹ فارم سے ہم نے ایسے اقدامات کی کہ ہمیں قرض مل جائے گا، لیکن بہرحال جو ہوا ہے یہ بھی رپورٹ ہوا، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. ٹھیک ہے جی. ادھر آپ کو پتا بنگلہ دیش نے پاکستان کو کرکٹ میں آج وائٹ واش کر دیا. دوسرا ٹیسٹ تھا، اس میں بھی پاکستان کو شکست سے فاش ہوئی ہے. دوسرا ملک ہے جس نے پاکستان کو اس کی سرزمین پر وائٹ واش کیا ہے. تو یار ویسے آفرین ہے بنگلہ دیش کی ٹیم. ملک کے حالات دیکھیں آپ، نہ ان کو ٹریننگ کی جگہ، نہ وہ ٹریننگ کر سکتے تھے. ان کے ایک آدھے بندے کے اوپر تو باقاعدہ ایف آئی آر بھی ادھر ہوئی ہے. اس دوران سخت حالات میں پاکستان آئے اور پاکستان آ کر انہوں نے جس طریقے سے کامیابی حاصل کی، ویسے ان کی کارکردگی کو تو سلوٹ ہے ہی ہے. تو بہرحال دوسری دفعہ یہ ہوا ہے. اور جب سے محسن نقوی صاحب چیئرمین پی سی بی بنے تو ویسے بھی آپ کو پتا حالات جو کہ تو نہیں، کرکٹ ذلیل اور خوار ہو رہی ہے اور مزید بد سے بدتر کارکردگی ہو رہی ہے. پہلے T20 ورلڈ کپ میں ہم نے دیکھ لیا ہمارا کیا ہوا، پھر بنگلہ دیش کا تو پہلا ٹیسٹ اور یہ دوسرے ٹیسٹ میں وائٹ واش ہو گئی. اور اس ساری صورتحال کو نا محسن نقوی صاحب کے سینے میں جھیلا جا رہا ہے اور محسن نقوی صاحب پر ہی اعتراض اٹھ رہے ہیں. سوشل میڈیا پر ان کو استعفیٰ دینے کے مطالبات ہو رہے ہیں اور اچھی خاصی بڑی کمپین چل پڑی ہے. جن لوگ کہہ رہے ہیں محسن نقوی صاحب یہ کہیں گے کہ بنگلہ دیش بھی شاید ایک ایس ایچ او کی مار ہے، لیکن بہرحال یہ ذہن میں رکھیں محسن نقوی صاحب جس جگہ پر قدم اٹھاتے ہیں، سوائے عمران خان صاحب کی گرفتاری کے، سوائے پنجاب کی جو انہوں نے کیئر ٹیکنگ سیٹ اپ کے اندر سال سے زیادہ میں جو انہوں نے کارکردگی دکھائی، اس کے علاوہ محسن نقوی صاحب کیونکہ اس کا بھی جب آڈٹ ہوگا تو تبھی جا کے بات بنے گی نا. لیکن سوائے اس دور کے محسن نقوی صاحب جو کر رہے ہیں نا اس میں وہ ہائی لائٹ ہے نا. جس طرح میں آپ کو بتاتا ہوں محسن نقوی صاحب کرکٹ میں آپ نے دیکھ لیا ایزی ہو جائے، ہر جگہ پہ ہائی لائٹ ہے. محسن نقوی صاحب نے رانا ثناء اللہ سے بات کرنی ہو تو رانا ثناء اللہ، رانا ثناء اللہ کہہ رہا ہوں، مولانا فضل الرحمان سے بات کرنی ہو تو وہ محسن نقوی صاحب بیچ میں بیٹھیں گے. آصف علی زرداری نے بات کرنی ہو تو محسن نقوی صاحب پیچھے بیچ میں بیٹھیں گے. بلوچستان کی صورتحال کا آپ کو ویسے ہی پتہ چل گیا ہوا ہے انہوں نے کیا کہا. تو ان تمام چیزوں پہ ان پہ بہت تنقید ہو رہی ہے. میں آپ کو یہ بھی بات بتا دوں محسن نقوی صاحب پر تنقید ہو رہی ہے اور تنقید ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ اسٹیبلشمنٹ کے اوپر بھی تنقید ہو رہی ہے کہ حکومت نے کھڑے کر دیا ہاتھ. حکومت کہتی ہے ہمارا تو کوئی تعلق ہے نہیں محسن نقوی صاحب سے، یہ اتنے تگڑے آدمی ہیں، ان کو چھیڑا بھی نہیں جا سکتا، ان کو ہلایا بھی نہیں، ان کی مرضی ہے جو مرضی وزارت لے لیں، ان کی جو مرضی محکمہ لے لیں، ہم اس سلسلے میں کچھ بھی نہیں کر سکتے. تو اسٹیبلشمنٹ کو بھی ساتھ تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے اور کہ بھائی یہ تو فوج کا بندہ ہے، طاقتور ہے، اس کو کچھ نہیں کہنا. لائک یہ والی چیز تھی. تو ان چیزوں پہ بھی غور کرنا چاہیے کہ بندہ کون ہے اور الزام کس کے اوپر آ رہا ہے. اور یہ مقبول جان صاحب ان کو جوڈیشل کر دیا گیا تھا، ان کی ضمانت ڈیو تھی، لیکن میں نے آپ کو کہا تھا کہ وہ ابھی لمبا عرصہ ہی گئے ہیں. درخواست کی، دلائل بھی ہوئے، مگر سائبر کرائم وہ جو مقدمہ اس پہ سیشن کورٹ نے ان کی درخواست ضمانت مسترد کر، جوڈیشل ہونے کے باوجود درخواست ضمانت مسترد کر دی اور یہ لمبا ہے، ابھی ان کا نمبر نہیں آیا. اب دیکھیں ہائی کورٹ جائیں گے، ہائی کورٹ کیا فیصلہ کرتا ہے. یہاں تک تو میرے پاس اطلاعات میری کنفرم ہو گئی کہ اوریہ مقبول جان صاحب ابھی جلدی آنے کے نہیں، ان کو ان کی ضمانت نہیں ہوگی. اب ہائی کورٹ، پھر ہائی کورٹ ہے، وہ جو کچھ مرضی کر لیں. تو جو ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا کہ اب جمعے کے دن ان کی ضمانت ہوئی ہے تو اب وہ جمعے کو یا ہفتے کو وہ باہر آ جائیں گے، نہیں، آج منگل کا دن بھی ہے، ان کی ضمانت نہیں ہوئی ہے، مسترد کر دیجیے ضمانت. ادھر اب آج کو بتاؤں، اب آ جاؤں اختر مینگل صاحب کی طرف. اختر مینگل صاحب کی قومی اسمبلی کی جو نشست تھی اس سے انہوں نے استعفیٰ دیا، میں نے آپ کو دوپہر میں بتایا، اور اسپیکر کو استعفیٰ پہنچ بھی گیا، ان کو جمع بھی کروا دیا. اختر مینگل صاحب کہتے ہیں کہ نہ ہی مجھے ایوان صدر سے کوئی امید ہے، نہ ہی قومی اسمبلی سے، نہ ہی وزیر اعظم ہاؤس سے امید ہے. بلوچستان میں لوگوں کی کسی کو پرواہ نہیں ہے، میرے اپنے لوگ مر رہے ہیں لیکن میں کچھ نہیں کر سکتا، میں بے بس ہوں. اور اختر مینگل بلوچستان کے مین سٹیک ہولڈرز میں سے ایک ہے، اور اگر وہ اسمبلی سے علیحدہ ہو رہے ہیں، وفاق سے علیحدہ ہو رہے ہیں، تو میں نے آپ کو بتایا کہ وہ وفاق سے علیحدگی والا جو ایلیمنٹ ہے نا اس کو ہوا مل جائے گی، اور اس لیے یہ اچھا شگون نہیں ہوگا. تو حکومت کو انہیں روکنا ہوگا، اسٹیک ہولڈرز کو انہیں روکنا ہوگا. اور خبر یہ ہے کہ اسپیکر آفس سے اطلاع کی جب استعفیٰ جمع کرایا تو اسپیکر جو ہے اور پھر وہ استعفے کو منظور نہیں کر رہا. شاید تھوڑی دیر میں باقی فیکٹرز بھی آئیں گے، اس کے بغیر گزارا نہیں ہے. میں آپ کو پھر بتا رہا ہوں، ان کو پیر پڑ جانے چاہیے.
ان کو پیر پڑ جانے چاہیے افہر مہنگو صاحب کے. تو ابھی تھوڑی دیر میں شاید باقی اسٹیک ہولڈرس ایکٹیو ہوں گے. یہ میں پریڈکٹ کر رہا ہوں. جب مجھے اس چیز کی حساسیت کا اتنا اندازہ ہے تو اسٹیک ہولڈرس کو بھی ہوگا. مجھے ایسا لگتا ہے. اور ادھر ایک اہم ڈیولپمنٹ ہے. اب یہ ذرائع کے ذریعے خبریں نشر کی گئی ہے کہ نون لیگ بھی عام شخصیات کے ذریعے نا اپوزیشن سے رابطے میں ہے. اور وہ جو لوگ کہہ رہے ہیں نہیں نہیں کوئی رابطہ نہیں ہے، کوئی مذاکرات نہیں ہو رہے، مخالفت کر رہے ہیں، بتایا جا رہا ہے کہ انہیں لا علم رکھا گیا ہے. خواجہ آصف یا دیگر لوگوں کو ان کو لا علم رکھا گیا ہے، حنیف عباسی صاحب جیسے لوگوں کو. نواز شریف صاحب رانا ثناء اللہ صاحب کے ذریعے پیغام رسانی مسلسل کر رہے ہیں. رانا ثناء اللہ صاحب نواز شریف کو اس سلسلے میں کئی بار بریف بھی کر چکے ہیں اور کئی بار ان کو ان کے ساتھ ملاقات بھی کر چکے ہیں کہ پیش رفت کیا ہے. اور شہباز شریف صاحب کو بھی معلوم ہے ان تمام باتوں کو، ان کو لوپ میں ضرور رکھا گیا. رانا ثناء اللہ صاحب، محمود اچکزئی صاحب، مولانا فضل الرحمان صاحب، ان سب سے رابطے میں. اور میں نے بتایا کہ وہ اتنے رابطے میں کہ رانا ثناء اللہ صاحب آپ دیکھیں آج کل کوئی ایسا سیاسی بیان بھی نہیں دے رہے، وہ نواز شریف صاحب کو بریفنگ دے رہے ہیں. نواز شریف صاحب کا ماننا ہے کہ سیاستدانوں کو اپنے معاملات خود حل کرنے چاہیے. یہ خبر فیڈ تو کی گئی ہے، اس کا کوئی پھل نکلے تو مزہ ہے. رہی بات یہ گھوڑے کے میدان، 8 ستمبر کو سب کچھ پتہ چل جانا ہے کون سے NOC کینسل ہوتا ہے، تو راستے میں کون کون سی رکاوٹیں ہیں، روکا کس کو جا رہا ہے اور کس کو نہیں روکا جا رہا ہے، 144 کی صوبے میں لگی ہے نہیں لگی. مجھے اور آپ کو ویسے ہی اندازہ ہو جانا ہے. خبریں فیڈ ہوتی ہیں تو ہوتی رہیں. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.